बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ उस पाक परवरदिगार के नाम से जिसके कब्जे में हम सब की जान है। नाजरीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज दोस्तों, आज आपके लिए हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो की सीरीज की ये 20वीं वीडियो लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद है ये वीडियो आपको बेहद पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबने देखा कि बनो करीज के लोग किले से बाहर आ रहे थे। मुहासरे में से किसी को भाग निकलने का मौका ना मिला। मुर्खों ने लिखा है कि यहूदियों की तारीख फितना व फसाद और बदअहदी से भरी पड़ी थी। उसे खुदा की धुतकारी हुई कौम कहा गया था। उनके साथ जिसने भी नरमी बरती उसे यहूदियों ने नुकसान पहुंचाया। चुनाचे बनो करीज को बख्श देना बड़ी खतरनाक हिमाकत थी। मुसलमानों ने इस कबीले के ऐसे तमाम आदमियों को कत्ल कर दिया जो लड़ने के काबिल थे और बूढ़ों, औरतों और बच्चों को अपनी तहवील में ले लिया। दो मौरखीन ने लिखा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनो करीज पर फौजकशी की तो यहूदियों ने बड़ा सख्त मुकाबला किया। मुसलमानों ने 25 रोज बनो करीज को मुहासरे में लिए रखा। आखिर यहूदियों ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हु को उनके पास सुलह की शराइत तय करने के लिए भेजा जाए। चुनाचे साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हा गए और ये फैसला कर आए कि बनो करीज के आदमियों को कत्ल कर दिया जाए और उनकी औरतों और बच्चों को माले गनीमत में ले लिया जाए। जिन यहूदियों को कत्ल किया गया उनकी तादाद 400 थी। ज्यादातर मौरखों ने लिखा है कि बनो करीज ने मुकाबला नहीं किया और अपने किए की सजा पाने के लिए किले से निकल आए। मदीने में यहूदियों के कत्ले आम के साथ ये जिक्र दिलचस्पी से खाली ना होगा कि इससे पहले मुसलमानों ने यहूदियों के दो कबीलों बनो नसीर और बनो किनका को ऐसी ही बदअहदी और फितना परदाजी पर ऐसी ही सजा दी थी। उन कबीलों के बच्चे कुछ यहूदी शाम को भाग गए थे। शाम में ईरानियों की हुकूमत थी। एक ईसाई बादशाह हरकल ने हमला करके शाम पर कब्जा कर लिया। यहूदियों ने उसके साथ भी बदअहदी की। इधर मदीने में मुसलमान बनो करीज को कत्ल कर रहे थे, उधर हरकल बनो नसीर और बनो किनका का कत्ले आम कर रहा था। एक हदीस है जो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से हशाम बिन अरवा ने बयान की है कि साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हा के फैसले को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमा लिया और बनो करीज के यहूदियों को कत्ल कर दिया गया था। हशाम बिन अरवा ने यह भी कहा है कि उनके वालिद बुजुर्गवार ने उन्हें ये वाक्य सुनाया था कि साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो को सीने में बर्छी लगी थी। जब बनो करीज को सजा दी जा चुकी तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए मस्जिद के करीब एक खेमा लगाकर उसमें उन्हें रखा गया ताकि उनके जख्म की देखभाल आसानी से होती रहे। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हा उस खेमे में लेट गए, लेकिन उठ बैठे और उन्होंने खुदा से दुआ मांगी कि उनकी एक ही ख्वाहिश है कि हर उस कौम के खिलाफ लड़ें जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा नबी नहीं समझती, मगर लड़ाई खत्म हो चुकी है। उन्होंने खुदा से इल्तिजा की कि अगर मेरे नसीब में कोई और लड़ाई लड़नी है तो मुझे उसमें शरीक होने के लिए जिंदगी अता फरमा। अगर ये सिलसिला खत्म हो गया है तो मेरे जख्म को खोल दे कि मैं तेरी राह में जान दे दूं। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो की ये दुआ 3-4 आदमियों ने सुनी थी, लेकिन उन्होंने उसे अहमियत नहीं दी थी। सुबह किसी ने देखा कि साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो के खेमे से खून बह बह कर बाहर आ रहा था। खेमे में जाकर देखा साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो शहीद हो चुके थे। उन्होंने खुदा से शहादत मांगी थी। खुदा ने उनकी दुआ कबूल कर ली। उनके सीने का जख्म खुल गया था। बनो करीज की तबाही की खबर मक्का पहुंची तो सबसे ज्यादा खुशी अबू सुफियान को हुई। खुदा की कसम, बनो करीज को उस बदहेदी की सजा मिली है जो उसके सरदार काब बिन असद ने हमारे साथ की थी। अबू सुफियान ने कहा, अगर उसका कबीला मदीने पर शब खून मारता रहता तो फतह हमारी होती और हम बनो करीज को मौत के बजाय माले गनीमत देते। क्यों खालिद, क्या बनो करीज का अंजाम बहुत बुरा नहीं हुआ? खालिद ने अबू सुफियान की तरफ ऐसी निगाहों से देखा जैसे उसे उसकी बात अच्छी ना लगी हो। क्या तुम बनो करीज के इस अंजाम से खुश नहीं हो?
خالد، ابو سفیان نے پوچھا، مدینے سے پاس پائی کا دکھ اتنا زیادہ ہے کہ بڑی سے بڑی خوشی بھی میرا یہ دکھ ہلکا نہیں کر سکتی۔ خالد نے کہا، بد عہد کی دوستی دشمنی سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ یہودیوں نے کس کے ساتھ وفا کی ہے؟ اپنی بیٹیوں کو یہودیت کے تحفظ اور فراغ کے لیے دوسری قوموں کے آدمیوں کی عیاشی کا ذریعہ بنانے والی قوم پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ ہمیں مسلمانوں نے نہیں، طوفانی آندھی نے محاصرہ اٹھانے پر مجبور کیا تھا۔ ابو سفیان نے کہا، ہمارے پاس خوراک نہیں رہی تھی، تم لڑنا نہیں چاہتے تھے۔ خالد نے کہا اور اٹھ کر چلا گیا۔ خالد اب خاموش رہنے لگا تھا۔ اسے کوئی زبردستی بلاتا تو وہ جھنجھلا اٹھتا تھا۔ اس کے قبیلے کا سردار ابو سفیان اسے گھبرانے لگا تھا۔ خالد اسے بزدل کہتا تھا۔ خالد نے اپنے آپ سے عہد کر رکھا تھا کہ وہ مسلمانوں کو شکست دے گا، لیکن اسے جب میدان جنگ میں مسلمانوں کی جنگی چالیں اور ان کا جذبہ یاد آتا تھا تو وہ دل ہی دل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج تحسین پیش کرتا تھا۔ ایسا عسکری جذبہ اور ایسی عسکری فہم و فراست قریش میں ناپید تھی۔ خالد خود اس طرز پر لڑنا چاہتا تھا، لیکن اپنے قبیلے سے اسے تعاون نہیں ملتا تھا۔ آج جب وہ مدینے کی طرف اکیلا جا رہا تھا تو اسے موقع خندق سے پاس پائی یاد آ رہی تھی۔ اسے غصہ بھی آ رہا تھا اور وہ شرمسار بھی ہو رہا تھا۔ اسے یاد آ رہا تھا کہ اس نے 1 سال کس طرح گزارا تھا۔ وہ مدینے پر ایک اور حملہ کرنا چاہتا تھا، لیکن اہل قریش مدینے کا نام سن کر دبک جاتے تھے۔ آخر اسے اطلاع ملی کہ مسلمان مکہ پر حملہ کرنے آ رہے ہیں۔ اسے یہ خبر ابو سفیان نے سنائی تھی۔ مسلمان مکہ پر حملہ کرنے صرف اس لیے آ رہے ہیں کہ ہم نے ثابت کر دیا ہے کہ قبیلہ قریش محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈرتا ہے۔ خالد نے ابو سفیان سے کہا، کیا تم نے اپنے قبیلے کو کبھی بتایا ہے کہ مسلمان مکہ پر حملہ کر سکتے ہیں؟ کیا قبیلہ حملہ روکنے کے لیے تیار ہے؟ اب اس بحث کا وقت نہیں کہ ہم نے کیا کیا اور کیا نہیں۔ ابو سفیان نے کہا، مجھے اطلاع دینے والے نے بتایا ہے کہ مسلمانوں کی تعداد تقریباً 1500 ہے۔ تم کچھ سوچ سکتے ہو؟ میں سوچ چکا ہوں۔ خالد نے کہا، مجھے 300 سوار دے دو، میں مسلمانوں کو راستے میں روک لوں گا۔ میں کرا الغیم کی پہاڑی میں گھات لگاؤں گا، وہ اسی درے سے گزر کر آئیں گے، میں انہیں انہی پہاڑیوں میں بکھیر کر ماروں گا۔ تم جتنے چاہے سوار لے لو، ابو سفیان نے کہا، اور فوراً روانہ ہو جاؤ۔ ایسا نہ ہو کہ وہ درے سے گزر آئیں۔ خالد کو آج یاد آ رہا تھا کہ اس خبر نے اس کے جسم میں نئی روح پھونک دی تھی۔ اس نے اسی روز 300 سوار تیار کر لیے تھے۔ مسلمانوں کی تعداد 1400 تھی۔ خالد خوش تھا کہ اپنے سواروں کی قیادت اس کے ہاتھ میں ہے۔ اب ابو سفیان اس کے سر پر سوار نہیں تھا، سب فیصلے اسے خود کرنے تھے۔ وہ مسلمانوں کو فیصلہ کن شکست دینے کے لیے روانہ ہو گیا۔ خالد کچھ دیر آرام کر کے اور گھوڑے کو پانی پلا کر چل پڑا تھا۔ اس نے گھوڑے کو تھکنے نہیں دیا تھا۔ مکہ سے گھوڑا آرام آرام سے چلتا آیا تھا۔ خالد بڑی مضبوط شخصیت کا آدمی تھا۔ اس کے ذہن میں خواہشیں کم اور ارادے زیادہ ہوا کرتے تھے۔ وہ ذہن کو اپنے قبضے میں رکھا کرتا تھا، مگر مدینے کو جاتے ہوئے ذہن اس پر قابض ہو جاتا تھا۔ یادوں کے تھپیڑے تھے جو اسے طوفانی سمندر میں بہتی ہوئی کشتی کی طرح پٹک رہے تھے۔ کبھی اس کی ذہنی کیفیت ایسی ہو جاتی جیسے وہ مدینے بہت جلدی پہنچنا چاہتا ہو، اور کبھی یوں جیسے کہیں بھی پہنچنے کی جلدی نہ ہو۔ اس کی آنکھوں کے آگے منزل سراب بن جاتی اور دور ہی دور ہٹتی نظر آتی۔ گھوڑا اپنے سوار کے ذہنی خلفشار سے بے خبر چلا جا رہا تھا۔ سوار نے اپنے سر کو جھٹک کر ارد گرد دیکھا۔ وہ ذرا بلند جگہ پر جا رہا تھا۔ افق سے احاط کا سلسلہ کوہا اور اوپر اٹھایا تھا۔ خالد کو معلوم تھا کہ کچھ دیر بعد ان پہاڑیوں کے قریب سے مدینے کے مکان ابھرنے لگیں گے۔ اسے ایک بار پھر خندق اور پاسپائی یاد آئی، اور اسے مسلمانوں کے ہاتھوں 400 یہودیوں کا قتل بھی یاد آیا۔ بنو قریظ کی اس تباہی کی خبر پر قریش کا سردار ابو سفیان بہت خوش ہوا تھا، مگر خالد کو نہ خوشی ہوئی نہ افسوس ہوا۔ قریش یہودیوں کی فریب کاریوں کا سہارا لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کو شکست دینا چاہتے ہیں۔ خالد کو خیال آیا۔ اس نے اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرا، جیسے اس خیال کو ذہن سے صاف کر دینا چاہتا ہو۔ اس کا ذہن پیچھے ہی پیچھے ہٹتا جا رہا تھا۔ گھنٹیوں کی ترنم آوازیں اسے ماضی سے نکال لائیں۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا۔ بائیں طرف وسیع نشیب تھا۔ خالد اوپر جا رہا تھا۔ نیچے 4 اونٹ چلے آ رہے تھے۔ اونٹ ایک دوسرے کے پیچھے تھے۔ ان کے پہلو میں ایک گھوڑا تھا۔ اونٹوں پر 2 عورتیں تھیں، چند بچے اور 2 آدمی سوار تھے۔ اونٹوں پر سامان بھی لدا ہوا تھا۔
گھوڑ سوار بوڑھا آدمی تھا۔ اونٹ کی رفتار تیز تھی۔ خالد نے اپنے گھوڑے کی رفتار کم کر دی۔ اونٹوں کا یہ مختصر سا قافلہ اس کے قریب آ گیا۔ بوڑھے گھوڑ سوار نے اسے پہچان لیا۔ ناظرین گرامی، آج کی یہ ویڈیو بس یہیں تک۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ آپ کا دوست رانا خالد آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ پھر ملیں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔